بسم الله الرحمن الرحيم وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. كتاب بلوغ المرام من أدلة الأحكام للإمام الحافظ أحمد بن علي بن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى. قال رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله على نعمه الظاهرة. شرح السنة، شرح السنة كتاب لکھی اور ایک لکھی مصابیح السنة. اصل کتاب ہے مصابیح السنة. مصابیح السنة میں انہوں نے کیا کیا تھا، جسے کتاب الطہارہ ہے، کتاب الطہارہ جسے چلا ہے باب قضاء الحاجہ، تو اس کے اندر دو فصل قائم کرتے ہیں، فصل اول اور فصل ثانی. فصل اول میں بخاری اور مسلم کی حدیثیں، اور فصل ثانی میں ترمذی، ابو داؤد، نسائی، سنن کی بخاری کے علاوہ. تو پہلی فصل جو تھی اس کا نام رکھا تھا صحاح، اور دوسری کا نام رکھا تھا حسان، حسان یعنی اس میں صحیح رہے سے بھی حسن. لیکن مشکل کیا تھی، سب سے بڑی چیز کہ آگے صحابی کا نام نہیں لکھتے تھے، پوری سن تو غائب ہے، صحابی کا نام بھی نہیں لکھتے تھے. اور پھر حدیث بخاری کی ہے، مسلم کی ہے، دونوں کی، وہ بھی نہیں نکل کر متن نقل کر دیتے. یہ ہے کہ حدیث بخاری اور مسلم کے، اب پھر ایسے نقل کر دیں گے جیسے یہ حدیث ابو داؤد کی آ رہی ہے، نہ تو عبداللہ بن عباس کا نام نہیں لیں گے اور نہ تو سنن کا نام لیں گے. تو بڑی پریشانی ہوتی تھی، یہ کتاب، یہ حدیث کس صحابی سے مروی ہے اور بخاری اور مسلم دونوں میں ہے، دونوں میں سے کسی ایک کے اندر. تو خطیب تبریدی ساتویں صدی ہجری میں اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ توفیق دی، انہوں نے مصابیح السنہ کو اپنے سامنے رکھ کر کے دو کام کیا. ایک تو پہلی فصل جو تھی جس میں صرف بخاری اور مسلم کی، صحابی کا نام نہیں تھا تو ڈھونڈ کر کے انہوں نے صحابی کا نام لکھا. نمبر دو، پھر بخاری اور مسلم دونوں میں تو متفق علیہ، اور ایک میں ہے تو رواہ البخاری، اگر صرف مسلم میں ہے تو رواہ ہو. اب ہم کو پڑھنے کے لیے آسانی ہو گئی، فصل اول میں پتہ چل جاتا ہے کہ کس صحابی سے مروی ہے اور کس کتاب کی ہے، بخاری یا مسلم کی یا دونوں کی. ایسے ہی جو دوسری فصل حسان کی تھی اس میں بھی کر دیا. آئی بات سمجھ میں؟ لیکن ابھی بھی مشکات نہیں بنی، بھی مصابیح سننا ہی تھی. دوسرا کام انہوں نے یہ کیا کہ انہوں نے ایک فصل اور مشکات، بغوی نے صرف دو، فصل اول فصل ثانی، لیکن خطیب تبریزی جو ہے انہوں نے ایک فصل اور بڑھا دیا، الفصل الثالث، الفصل الاول بغوی کی، الفصل الثانی وہ بھی بغوی کی، انہوں نے ایک اور فصل بڑھا دیا الفصل الثالث، الفصل الثالث. اس میں کیا کیا، جسے استنجے کا بیان چل رہا ہے تو مشکات میں جتنی حدیثیں بخاری مسلم کی یا ترمذی وغیرہ کی نقل کر دیا تھا وہ تو ہی ہیں، بہت ساری حدیثیں بخاری اور مسلم کی یا سنن اربعہ کی رہ گئی تھی، تو اس باب سے جو متعلق تھیں انہوں نے ایک تیسری فصل الفصل الثالث میں، الفصل الثالث میں بخاری مسلم کی بھی روایتیں ملیں گی اور سنن کی مسند احمد بن حنبل کی. تو اس پوری کتاب کا نام رکھتے ہیں مشکات المصابیح، مشکات المصابیح. آگئی بات سمجھ نا، یہ تھا مشکات. پھر نواب صدیق حسن خان بھوپالی رحمت اللہ نے اس پر ایک فصل اور بڑھایا الفصل الراوی. تو خطیب تبریزی سے جو حدیثیں چھوٹ گئی تھیں
انہوں نے چوتھی فصل میں جمع کر دیا, اس کا نام رکھا الرحمت المہدات, الرحمت المہدات. تو اس طرح سے وہ اس کی پوری تاریخ ہے بھی سن کے یاد نہیں رہی, بھول جائے گی. یہ ماشاء اللہ ساری حدیثی کتابوں کی پوری کیا ہے, یہ کہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ. اسی لیے کسی بھی جامعہ میں جاتے ہیں جب کبھی اس قسم کی باتیں ہوتی ہیں تو وہ طلبہ جو ہے جلدی چھوڑنے کے لیے تیار, تو پھر کہتے ہیں نہیں شیخ صاحب کو پھر بلاؤ ایک مرتبہ. کیرلا گیا کیا جامعۃ الہند الاسلامیہ, وہاں بات چلی تو ترمذی پر میرے خیال سے نہیں بخاری پر عربی میں تقریباً 2 گھنٹے ہوا عربی میں. یار ملباری اور ہندی, یہ کہو کہ کون زبان ہے ایسی جو ملباری نہ جانتا ہو, کون سی زبان ہے جو نہ جانتا ہو, ہر زبان سمجھیے نا. ارے عربی میں بورڈ لکھا ہوا ہے, دکانوں کے نام کس میں لکھا ہے انہوں نے, عربی میں لکھا ہے. کچھ سیٹیاں ایسی ہیں کیرلا کی صرف ملباری میں اور یا کس میں کوٹاکل کہاں کیا, ہاں وہ جب اس کی اور علاقے میں کتنی جگہ جہاں عربیوں کی زیادہ آمد و رفت, پورے نام جو ہیں وہ بورڈ جو لگا ہے وہ عربی میں, گلیوں کے نام دکانوں کے نام, سمجھے تھوڑی معلوم پڑتا ہے کہ. تو وہاں ہوا تو ماشاء اللہ وہ سب عربی میں, کیونکہ عربی کالج تھا تو عربی میں. تو الحمد للہ تو اس میں یہ سب کتابوں کی حدیثوں کی جو کتابیں ہیں ذرا سا تھوڑی معلومات ہو تو پڑھنے میں ان کو سمجھنے میں بڑا ہی لطف آتا ہے. چلو وعن ابن عباس رضی اللہ تعالی الحمد للہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفی اما بعد, عن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم سأل اہل قباء فقال ان اللہ یثنی علیکم فقالوا انا نتبع الحجارۃ الماء, دونوں مفعول ہیں, حجارہ بھی مفعول ہے اور یہ ایسا فعل ہے کہ جس کے دو مفعول ہیں. انا نتبع الحجارۃ الماء رواہ البزار بسند ضعیف واصلہ فی ابی داؤد وصححہ ابن خزیمہ من حدیث ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بدون ذکر الحجارۃ. یہ حدیث استنجا اور قضاء حاجت کے باب میں بہت ہی اہم ہے. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کہتے ہیں کہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم سأل اہل قباء, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اہل قباء سے پوچھا. قباء جہاں مسجد قباء ایک گاؤں تھا, آج تو مدینے کے ساتھ مل چکا ہے پورا, اب آبادی نہیں ختم ہوتی قباء تک پورے سب, ورنہ یہ مدینے کے باہر تقریباً 2.5-3 میل کے فاصلے پر, کلو میٹر نہیں میل, میل کے فاصلے پر یہ گاؤں تھا. اور اس گاؤں کو اللہ تعالیٰ نے یہ شرف بخشا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مکے سے مدینہ طیبہ آ رہے تھے تو سارے اہل مدینہ انتظار کر رہے تھے, لیکن مدینہ کے قریب پہنچنے کے بعد دو راستہ, ایک سیدھا مدینہ جاتا تھا, ایک رائٹ مڑ جائیں تو قبا. نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے قبا کا راستہ پکڑا اور قبا ہی میں جا کر کے آپ نے قیام کیا. لوگوں کو پتہ چل گیا, کافی تعداد میں لوگ پہنچ گئے, جہاں مسجد قبا بنی ہے اسی جگہ آبادی تھی, نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے وہیں قیام کیا اور الحمدللہ پتہ چلا چاروں طرف سے لوگ ٹوٹ پڑے. رات بھر لوگ ابو بکر صدیق سے مسافہ ملاتے رہے, کیوں ابو بکر صدیق پیش تھے, ذرا سا بھاری بھرکم تھے, تو لوگوں نے سمجھا رسول اللہ. شام کا وقت تک خوب لوگوں نے ملاقات کی,
اور صبح لوٹ کر کے آئے تو آج اللہ سے اس نے مسافہ ملا, یہ کیا وہ کیا, بہت بیان خوش تھے. اب وہ لوگ صبح جب گئے پھر دوبارہ ملنے کے لیے تو کوئی خیمہ وغیرہ تو رہتا نہیں تھا, اللہ کے رسول سے بیٹھے ہی بیٹھے, یہی آپ کا بڑا کمال تھا صادقی کا, اللہ اکبر. ہاں بیٹھے, جب سورج نکلا دھیرے دھیرے دھوپ ہونے لگی اور دھوپ میں شدت آئی تو ابو بکر اٹھے. دیکھو یہی ابو بکر کا کمال تھا, اتنے لوگ تھے کسی کے ذہن بات نہ آئی. ابو بکر صدیق انداز لگا کتنا اللہ کے رسول کے تکلیف کا اور آرام کا کتنا خیال رکھتے تھے. فوراً صدیق اکبر اٹھے اور چادر باندھنا شروع کیا, تب لوگوں کو پتا چلا کہ اللہ کے رسول یہ ہیں اور ابو بکر. رات بھر جس کو ہم لوگوں نے اللہ کا رسول سمجھا تو وہ تو ابو بکر تھے. ہاں ایک تو یہ مقام حاصل, پھر آپ وہیں رہے, بہت سارے لوگوں سے بیعت ہوئی, پھر آپ وہاں سے چلے. ایک تو یہ بڑی خوبی, اور وہاں مسجد کی تعمیر ہوئی. اسی لیے نبی علیہ السلام مدینہ آ جانے کے بعد بھی برابر ہفتے میں ایک مرتبہ کہاں جاتے تھے, قبا. اسی لیے آپ نے ارشاد فرمایا جو انسان اپنے گھر میں پاکی طہارت حاصل کیا, وضو کیا اور مسجد قبا جا کر کے دو رکعت نماز پڑھا تو اللہ تعالیٰ اس کو کتنا ثواب, ایک عمرے کا. سمجھ گئے نا, یہ اس مسجد گاؤں تھا اس کا یہ مقام مرتبہ بھر گیا. اور دوسری بڑی تاریخی چیز جو قبا میں پیش آئی وہ بھی یہ ہمارے لیے بڑا تاریخی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنگ تبوک میں جب جا رہے تھے تو منافقوں کا ایک گروہ جو دل سے مسلمان نہیں ہوئے تھے انہوں نے ایک زمین پر مسجد بنانے شروع کیا, اور یہ کہہ کر کے کہ یہ وہ مسجد ذرا دور پڑتی ہے, بچے نہیں جا پاتے, لنگڑے لولے بھی پریشان ہوتے ہیں, تو ہم لوگ یہاں مسجد بنا لیتے ہیں تاکہ ہر آدمی مسجد میں پہنچ جائے. اور تھے منافق, وہ منافقین اپنا تیاری کیے اور نبی علیہ السلام کے پاس آئے کہ یا رسول اللہ آپ آ جاتے تو اس کا افتتاح ہو جاتا, اور منافقین سمجھ رہے تھے اللہ کے رسول آ گئے تو پکی اسٹیمپ لگ گیا, کسی کو بتانا نہیں چاہتے تھے. لیکن نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ چونکہ اس وقت ہم سفر کے لیے نکل رہے ہیں, ابھی تو نہیں, انشاءاللہ واپسی میں چلے, آپ نے وعدہ کر لیا, چلے گئے. یہ بھی اطمینان میں بیٹھ گئے کہ اللہ رسول نے وعدہ کر لیا, وعدہ خلافی کیسے کریں گے. اور دوسرے لفظ ہم سمجھے کہ ہم نے بیوقوف, ان کے لیے کیا تھا اللہ رسول کے ساتھ بے وفائی کرنا, ہم نے اللہ رسول کو بیوقوف بنا لیا. بڑے اطمینان کے ساتھ نبی علیہ السلام جنگ تبوک سے جب واپس آ رہے تھے, اور آپ نے وعدہ بھی کیا تھا, لوگوں سے کہہ بھی رہے تھے کہ بھائی واپس جانے کے بعد سب سے پہلا کام کیا ہے, ان سے وعدہ کہ اس مسجد میں جانا ہے. اللہ اکبر, جب مدینے کے قریب پہنچے تو سورہ توبہ کی آیات جبرائیل امین لے کر کے نازل ہوئے, خبردار ہاں؟ کیا والذین اتخذوا مسجدا ضرارا, اللہ تعالیٰ نے اس مسجد کا نام مسجد ضرار رکھا, یعنی ارشادا لمن حارب اللہ. اللہ نے فرمایا خبردار لا تقوم فیہ ابدا, خبردار اس مسجد کے اندر قدم نہ رکھیے گا, وہ مسجد نہیں ہے. وہ یہ منافقین اسلام کے خلاف سازش کرنے کے لیے ایک اپنا سینٹر اور مرکز بنا رہے ہیں, ارشادا لمن حارب اللہ ورسولہ, اللہ اس کے رسول کے خلاف جو لڑنے والے ہیں ان کے تعاون, ان کی مدد, ان سے مشورہ کرنے کے لیے وہ مسجد قائم کی گئی ہے, اور آپ اس کو ڈھائیں. بہرحال اللہ تعالیٰ نے سارا پردہ فاش کیا, نبی علیہ السلام افتتاح کے بجائے اس کو ڈھانے کا حکم دیا, اسے مسمار کر کے برابر کر دیا گیا. تو اس ناحیے سے بھی اس کو ایک تاریخی حیثیت حاصل ہے کہ وہاں منافقین اپنا اڈا بنانا چاہتے تھے. نبی علیہ الصلات والسلام اہل قبا کے پاس آئے اور فرمایا
کی اہل قبا اللہ تعالیٰ تمہاری بڑی تعریف کر رہا ہے. سورۃ التوبہ کی آیت کیا ہے؟ فیہ رجال یحبون ان یتطہروا واللہ یحب المطہرین. ان اول مسجد اس کیا ہے؟ لمسجد اس سے سالہ تقوی. جس مسجد کی بنیاد تقوی پرہیزگاری پر ہے اس کے اندر آپ کو جانا چاہیے. پھر اللہ فیہ رجال یحبون ان یتطہروا واللہ یحب المطہرین. اس شہر گاؤں کے اندر, اللہ اکبر, اس گاؤں کے اندر, کریا تھا نا گاؤں, اس گاؤں کے اندر ایسے لوگ ہیں جو بہت ہی زیادہ صفائی ستھرائی کا اہتمام کرتے ہیں. یحبون ان یتطہروا, پھر اللہ تعالی صفائی ستھرائی والوں کو بہت ہی زیادہ پسند کرتے ہیں. یہ آیت جب نازل ہوئی تو نبی علیہ السلام نے جا کر کے ان سے پوچھا کہ یا رسول اہل قبا, تم کیا صفائی ستھرائی کرتے ہو؟ اللہ تعالیٰ تمہاری بڑی تعریف بیان کر رہا ہے, کیا کرتے ہو تم لوگ؟ تو اس وقت اہل قبا نے کہا, انا نتبع الحجارت الماء. بات اصل یہ ہے کہ ہم قضاء حاجت کے بعد نتبع الحجارت الماء, پہلے پتھر استعمال کرتے ہیں پھر اس کے بعد پانی سے دھل دیتے ہیں. آئی بات سمجھ؟ یعنی پہلے اس کو ڈھیلوں سے صاف کر لیتے ہیں, پونچھ لیتے ہیں, پھر اس کے بعد پانی سے دھل لیتے ہیں. اسی لیے اللہ تعالی نے ہماری تعریف کی ہے. آئی بات سمجھ؟ عربوں میں جیسے پیچھے گزرا ہے, عام طور پر پانی کی بڑی قلت ہوتی تھی, بڑی قلت تھی, اور یہاں عام دستور یعنی پانی استنجا کے لیے بھی استعمال کرتے تھے اور بسا اوقات صرف ڈھیلا استعمال کر لیتے تھے یا پتھر. ایسی چیز بحث گزر چکی, ایسی چیز جس کے اندر جذب کرنے کی, صاف ستھری کرنے کی صلاحیت ہو, اسے گزر چکی کہ کن چیزوں سے استنجا نہیں, جس میں لید ہے, گوبر ہے, اور کیا ہے, ہڈی ہے, ان چیزوں سے نہیں, باقی پوری تفصیل گزر چکی ہے. تو لیکن قبا والوں نے کیا کہا کہ الحمدللہ اب لازمی چیز پانی سے جتنی صفائی ستھرائی ہوتی کسی اور چیز سے نہیں ہو سکتی, تو ہم لوگ ڈھیلا بھی استعمال کرتے ہیں اور ڈھیلے کے بعد پانی سے. یہ حدیث بیان کی, حدیث ہے مسند بزار کی. کہاں کی؟ مسند بزار کی. یہ بہت بڑی کتاب مسند کی ہے, البحر الزخار, بہت بڑی کتاب ہے حدیث کی. تو اسی کے امام بزار عبد الخالق ہیں نام ہے, انہوں نے یہ مسند لکھی ہے. بزار البزار عبد الخالق البزار, اس لیے مسند بزار سے وہ مشہور ہو گئی ہے. لیکن اس حدیث پر لوگوں کلام, یہ حدیث صحیح نہیں ہے. حدیث تو ہے, انا نتبع الحجارت الماء, ہم پانی سے پہلے کس سے صاف کرتے ہیں؟ ڈھیلے سے, پھر اس کے بعد پانی سے دھلتے ہیں. اور اس کے ضعیف ہونے کی وجہ یہ ہے کہ اس کے اندر محمد بن عبد العزیز راوی جو ہیں وہ ضعیف ہیں, اور وہ جس سے روایت کرتے ہیں وہ بھی ضعیف ہیں, اور کوئی صحیح حدیث اس سلسلے میں مروی نہیں ہے. وَأَصْلُهُ فِي أَبِي داؤد, اور اسی حدیث کی اصل جو ہے کس میں؟ سنن ابی داؤد کے اندر ہے, سمجھ گئے نا. اور ترمذی میں بھی حدیث ہے, اور ابن خزیمہ نے اس کو صحیح بھی کہا ہے, اور وہ حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے. کیا مروی ہے؟ کہتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ
کہ نزلت هذه الآية فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. یہ آیت نازل ہوئی ہے اہل قبا کے بارے میں. اہل قبا کیا؟ اہل قبا کے بارے میں کیوں نازل ہوئی؟ کانو یستنجون بالماء, چونکہ قبا والوں کے پاس پانی تھا اس لیے وہ عام طور پر استنجا کرتے تھے یا قضائے حاجت کے بعد دھلتے تھے, تو ڈھیلے استعمال نہیں بلکہ پانی سے دھلتے تھے. سمجھ گئے نا؟ یہ حدیث موجود ہے. اس میں جو جس کو ابن خدیمہ وغیرہ صحیح کہہ رہے ہیں, اس حدیث میں پانی استعمال کرنے کا تو ہے لیکن ڈھیلا استعمال کرنے کا نہیں. اسی لیے تمام اہل علم کا اس پر اتفاق ہے کہ کسی بھی حدیث میں ڈھیلا استعمال کر کے پھر پانی سے دھلا جائے, دونوں استعمال کرنا جمع کرنا, بہرحال کسی بھی صحیح حدیث سے ثابت نہیں, نہ تو نبی علیہ السلام کے قول سے اور نہ تو نبی علیہ السلام کے فعل سے. ہاں جو ثابت ہے یا تو پانی استعمال کرنا یا ڈھیلا استعمال کرنا, یہی صحیح ہے. لیکن ان دونوں میں بہرحال پانی استعمال کرنا زیادہ افضل ہے. کیوں؟ جو صفائی ستھرائی پانی سے دھلنے سے ہوتی ہے وہ کبھی ڈھیلا استعمال کرنے سے نہیں ہوتی. آگے بات سمجھ میں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول اور فعل سے کوئی چیز ثابت نہیں, لیکن اس ضعیف حدیث کی بنا پر بعض لوگوں نے کہا کہ استنجے کا کرنے کے تین مرتبے ہیں. افضل, سب سے افضل, بہتر اور جائز. کیا؟ سب سے تین درجے ہیں. سب سے افضل ڈھیلا بھی, ڈھیلے سے مراد پتھر اور پانی, جیسے اس ضعیف حدیث کے اندر آیا ہوا, لیکن حدیث قابل حجت. ہمارے ہاں تقریباً اسی چیز کو افضل کرا دیا گیا, اس لیے کسی بھی مسجد کا استنجا کھانا جو ہے صاف نہیں رہتا. ارے تو بہت آپ لوگ نصیب والے ہیں, ورنہ سب سے بڑا جہاد کیا تھا؟ وہاں بیٹھ کے استنجا کرنا. ہو سکتا ہے ایک تو صفائی ستھرائی کو اتنا اہتمام نہیں تھا, استنجا کھانے میں بیٹھے تو ایک پانی کے نل رہتا تھا اور سامنے ڈھیر ڈھیلا اتنا بنا رہتا تھا, پھر لکھتے تھے برائے مہربانی استنجا کرنے کے بعد ڈھیلا وہاں نہ پھینکے, ڈھیلے کے ڈبے میں ڈال دیں. لیکن کس کو کیا پڑی ہے؟ کیوں؟ اللہ تعالی ہدایت دے. ہمارے اور آپ یہاں کا جو مزاج بنا ہوا ہے آج وہی ہے. ہر آدمی اپنا مفاد, ہر آدمی اپنا اپنا کام نکل جائے, اپنا کام نکالنے میں دوسرے کا نقصان ہو اس کا خیال, یہی چیز ہے. کیا خیال ہے آپ لوگوں؟ آپ کو گاڑی کھڑی کرنی, آپ کی گاڑی لگ جائے, اب دوسرے کے نکالنے کے بعد اس کی گاڑی نکلے نکلے کوئی پرواہ نہیں ہے, اپنا کام بننا چاہیے ہر جگہ. اور آج میں سمجھتا ہوں ہمارے یہاں ایکسیڈنٹ کا سب سے بڑا سبب یہی ہے. آدمی سوچتے ہم نکل جائیں دوسرا, کوئی ایک دوسرے کا خیال نہیں. حالانکہ اسلام میں افسح الطریق, ذرا راستہ چھوڑ دو سامنے والے کو زیادہ جانے کا. اسی لیے سب سے زیادہ آج ایکسیڈنٹ کہاں ہوتا ہے؟ کیا خیال ہے؟ اتنا ایکسیڈنٹ میرے خیال کہیں نہیں ہوتا جتنا یہاں ہوتا ہے. آپ پان کھاتے ہیں, آپ کا کپڑا صاف رہے اور دوسرے کو تھوک دے چھینٹے سے خراب, کوئی بات ہو کیا مطلب ہے؟ کہتے ہیں نا سوچو, آدمی نفسا نفسی کا تو نتیجہ یہ نکلتا تھا کہ استنجا کیا اور پانی اور استنجا ڈھیلا بھی کیا ہوتا تھا مٹی کا ڈال دی وہاں, کچھ دنوں کے بعد نالی بھر گئی, یہ ہوتا تھا. اب بدبو
کیڑے اس میں, ہاں کتنی گندگی, بیٹھنا چھیٹیں اوپر, یہ ساری چیز کا نہیں افضل یہ ہے. کیا پھر اگر بھائیوں کا معاملہ ہے تو اور کیا ہے بھائی, ڈھیلا بھی استعمال کرنا کھڑے ہو کر کے, ہاں ایک اندر دیکھا کہ نہیں دیکھا, کیسے ہو سکتا ہے آپ کہاں رہتے ہیں. پھر چلنا بھی ہے, اگر نہیں چلنا ہے تو اس کو اس پر رکھ کر کے تھوڑا سا دبانا ہے تاکہ راستے میں کوئی اٹکا ہو تو. اتنا سب کرنا رہتا تھا استنجا کرنا, بے حیائی بھی گندگی بھی, پھر برابر صفائی, نتیجہ نکلتا تھا سب سے بڑا بدبو, زیادہ بدبو کہاں رہتی تھی, شاید کبھی ایسا سابقہ پڑا ہو. یہ سب کیوں نہیں, فضیلت یہ ہے. فضیلت کیا ہے, اللہ اکبر, ڈھیلا استعمال کرنا, کھڑا ہونا, چلنا, اور بعض لوگوں نے بال کی کھال نکالنے والے ہوئے, اللہ اکبر, انہوں نے تو نعوذ باللہ من ذالک, کہتے ہیں اگر سیڑھی ہو تو ذرا دو چار سیڑھی چڑھ کے اتر جاؤ, سمجھ گئے نا. یہاں یہ تو اللہ تعالیٰ جزائے خیر شارجہ کی پولیس نے کچھ سختی کی, ورنہ شاید نہیں خیال ہو, ٹرک روک دیا, ٹیکسی روک دیا, وہیں بیٹھے. اب ادھر سے عورتیں بھی گزر رہی ہیں, مرد وہ کیا ایک ہاتھ سے ناڑا پکڑے اور دوسرا ہاتھ کہاں رہتا تھا. یہ تو ایک دو مرتبہ پولیس پکڑی اور رات بھر کے لیے ان کو بند کر دیا. یعنی یہاں کی بات بتا رہا ہوں, اوقاف تنگ آ گیا کہتے کہتے, لیکن نہیں, بہرحال پولیس نے پکڑ کے, اب پیک اپ وہیں کھڑی رہ گئی, صبح کمپنی میں بند, ڈرائیور نہیں پہنچ رہا ہے, اور وہ زید کے جیل میں پڑے ہوئے ہیں. کیا ہوا, یہ حرکت کیا تھا انہوں نے. تو میرے بھائی یہ ساری چیزیں کیا, یہ افضل, حالانکہ افضل کیسے ہوگا جو چیز حدیث سے ثابت نہیں. یہ کہتے سب سے افضل کیا تھا, دونوں کو جمع کرنا, اور اسی چیز کی بنا پر ساری گندگی اور غلاظت ہوا کرتی تھی. دوسرا درجہ صرف پانی استعمال کرنا, ٹھیک ہے نا, دوسرا درجہ صرف پانی. تیسرا درجہ صرف ڈھیلا, آئی بات سمجھ, یہ تین درجے. لیکن یہ تین درجے کسی بھی صحیح حدیث سے یا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے عمل سے ثابت نہیں. اسی لیے ہو سکتا ہے کبھی انسان کو ضرورت پڑے, پانی کی قلت ہوتی ہے, غلاظت صاف کرنے کے لیے پانی کم پڑ جا رہا ہو, تو لازمی چیز ہے اگر آپ بطور احتیاط کے اس کو ٹیشو پیپر ہے یا جو اور چیزیں ہیں ان کو استعمال کر لے تاکہ سب اچھی طرح صفائی ستھرائی ہو جائے, تو کبھی کبھار یہ کسی انسان کے لیے ہوتی ہے. لیکن اس کو باقاعدہ سنت قرار دے کر کے کہنا, گرچہ اس کی ضرورت نہیں ہے لیکن پہلے ڈھیلا استعمال کرو پھر پانی, تو وہی حشر ہوگا جو ہمارے یہاں ہوتا تھا. بہرحال کتاب و سنت سے جو ثابت ہے دو, صرف پانی استعمال کرنا یا, لیکن ان دونوں میں افضل کیا ہے, پانی استعمال کرنا, اور جائز جو ہے صرف کیا, استنجا کرنا, پانی ڈھیلا استعمال کرنا. چلو